अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आप मुलाज़ा कर रहे हैं प्रोग्राम हुस्न अहवाल और हस्ब मामूल में आपका होस्ट सादिक कुरैशी आपके साथ हूँ। आज प्रोग्राम इस्लाम चैनल उर्दू पर आपकी खिदमत में जो हर मंडे को पेश किया जाता है उसी मामूल के मुताबिक पेश किया जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला शाबानुल मुअज़्ज़म के सदक़े से और जिन लोगों ने शब बारात की बरक़ात से अपने आप को मुस्तफ़ीज़ और मुस्तनीर किया हुआ है और हालत रोज़ा में हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके रोज़ों को कबूल फ़रमाए। जिन्होंने रात में इबादत की है, अल्लाह ताला उनकी इबादत को कबूल फ़रमाए और उनकी ज़िंदगी में और हर मुसलमान की ज़िंदगी में उस इबादत का रंग यानी ताअत इलाही और ताअत रसूल की सूरत में अता फ़रमाए। प्रोग्राम का आगाज़ आपको मालूम है कि हम फॉर्मेट से करते हैं। सबसे पहले सुन्नत इलाहिया की तरफ जाते हैं और उसके बाद सुन्नत रसूल और सुन्नत अंबिया की तरफ आएंगे और फिर साथ ही कलमा तैयबा पढ़ते हुए प्रोग्राम का आगाज़ हो जाएगा। आइए चलते हैं कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तरफ, जो कि किताब हिदायत भी है, जो कि सहीफ़ा इनक़िलाब भी है। सूरा का नंबर है 33, आयत का नंबर है 56 और आयत का उन्वान है आयत दुरूद व सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। दुरूद व सलाम के सदिये और तोहफ़े के बाद अब हम बढ़ते हैं इस्तिग़फ़ार की तरफ, जो कि जमी अंबिया कराम की सुन्नत भी है। ख़ुद हमारे बाप सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कुरान मजीद में हम पाते हैं, जिसमें वो अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करते नज़र आते हैं। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उन्होंने कहा, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया, अगर तूने हमें न बख्शा और हम पर रहम न किया तो यकीनन हम खसारे वालों में हो जाएंगे। फिर पहले रसूल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ भी कुरान मजीद में सूरह नूह में हम पाते हैं। वो भी अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए और मोमिनीन के लिए दुआ इस्तिग़फ़ार करते नज़र आते हैं। रब्बना रब्बिग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिमन दख़ला बैतिया मुमिनन व लिलमुमिनीना वल मुमिनात वला तज़िदिज़ ज़ालिमीना इल्ला तबारा। फिर हम बढ़ते हैं सदक़ल्लाहुल अज़ीम कहते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ की तरफ, जो कि जद्दुल अंबिया हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सीक्वेंस के साथ तमाम अंबिया कराम के इस्तिग़फ़ार को कुरान मजीद का हिस्सा बनाया ताकि उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिग़फ़ार की आदत डाले और इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से अपने रब की बख्शिश, करम और अता को पाने वाली बन जाए। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ हम सूरह इब्राहीम में पाते हैं। वो कहते हैं, रब्बना ग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। ए हमारे रब, मुझे माफ़ फ़रमा, मेरे वालिदैन को माफ़ फ़रमा और जमी मोमिनीन की बख्शिश फ़रमा जिस दिन यौम हिसाब होगा। फिर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदइया मुबारका में हमें बहुत सारी दुआएं मिलती हैं और ख़ुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि एक मजलिस में मैंने देखा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 100 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इस्तिग़फ़ार और मुआफ़ी के कलमात अदा किए। अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। जिस तरह से मेराज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक डिक्लेरेशन साइन किया, एक स्टेटमेंट इशू की और उसका बयान ख़ुद सूरह नज्म की इस आयत में है। फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा, जो वही की उसने अपने बंदा ख़ास की तरफ जो वही की। तो लिहाजा उस वही में ये कलमात भी शामिल बताए जाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताअत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी ताअत डिक्लेयर कर दिया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनी मोहब्बत डिक्लेयर कर दिया। अलगरज़ ये कि जो अल्लाह तक पहुँचने के
راستے تھے، واسطے تھے، وسیلے تھے، وہ سارے در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو ہے اللہ کی بارگاہ میں پہنچائے جائیں گے کہ جو بھی رسول اللہ رب العزت سے ملنا چاہے گا، قربت چاہے گا، اللہ رب العزت کی طاعت اور فرما برداری چاہے گا، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہی مل سکے گا، حتیٰ کہ ایمان جیسی دولت بھی بواسطہ رسالت لوگوں کو نصیب ہوگی۔ تو لہٰذا ساتھ ہی یہ بھی ڈکلیئر کر دیا تھا اللہ رب العزت نے کہ جو معاملات مخلوق سے ریلیٹڈ ہیں، جب وہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کے لیے آئیں گے، معافی کے لیے آئیں گے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے جو ہے وسیلہ بنیں گے۔ دنیا میں وسیلہ حضور علیہ السلام کی ذات کو بنا دیا، اور قیامت کے دن وسیلہ مقام محمود پر حضور علیہ السلام کو متمکن فرما کر بنایا جائے گا کہ آقا علیہ السلام کو عسیٰ ان یبعثک ربک مقام محمودہ کہہ کر مقام محمود، مقام شفاعت، مقام قربت، مقام معرفت جو ہے وہ عطا کر دیا۔ اب جس نے بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کوئی کلام کرنا ہو، وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے سے کرے گا، حضور علیہ السلام کے صدقہ اور وسیلہ سے ہی شفاعت ہوگی۔ اسی طرح یہی اصول دنیا میں بھی جاری کر دیا۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 64 میں وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ صدق اللہ العظیم۔ اگر کسی زمانے میں لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں، اللہ کی معصیت ہو جائے، اللہ کی نافرمانی کر بیٹھیں، تو اس نافرمانی کے ازالہ کے لیے کہاں چلے جائیں؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ جائیں۔ جب بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچیں گے اور وہاں بیٹھ کر اللہ سے معافی مانگیں گے اور کہیں گے اللہ تو ہمیں معاف کر دے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، اے اللہ میری توبہ کو قبول کر لے۔ جب اس طرح کی آہوزاری کریں گے، ندامت کے ساتھ آنسو بہائیں گے، اللہ کی بارگاہ میں گریہ وزاری کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں اپنی درخواست پیش کریں گے، تو پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ پھر اللہ کی رحمت شفاعت رسول کو بھی دیکھے گی، حضور علیہ السلام کے استغفار کو بھی دیکھے گی، حضور علیہ السلام کی سفارش کو بھی دیکھے گی کہ میرا محبوب ان کے لیے سفارش کرتا ہے یا نہیں۔ تو اگر محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے تو قرآن مجید نے کیا کہہ دیا؟ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، تو اللہ کو ضرور بضرور توبہ قبول کرنے والا پالیں گے اور مہربان بھی پائیں گے۔ اس سے آپ دیکھیے کرم بالائے کرم ملے گا بارگاہ مصطفیٰ کے وسیلہ سے۔ حالانکہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استغفار تو آپ کہیں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، کہیں بھی معافی مانگ سکتے ہیں، سجدے کی حالت میں معافی مانگیے، اتحیات میں معافی مانگیے، صوفہ پر بیٹھ کے معافی مانگیے، اپنے گھر کے اندر جہاں بھی ہو وہاں معافی مانگیے، حرم میں جا کر مانگیے، مسجد میں جا کر مانگیے، لیکن رحمت الہی کو، بخشش الہی کو، جو کیف اور جو جوش حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں معافی مانگنے والوں پر آتا ہے، وہ شاید دوسروں پر نہیں آتا، جیسا کہ قرآن مجید کی نص ہے کہ اللہ رب العزت ڈائیورٹ کر رہے ہیں، اے معافی مانگنے والوں ادھر جاؤ، اے معافی مانگنے والوں میرے محبوب کے پاس جاؤ، تاکہ تمہاری معافی پر جو ہے وہ سند جو ہے وہ جاری ہو جائے۔ اسی لیے بعضوں نے کہا جاؤ کا نے سمجھایا یہ راز زمانے کو، بٹتی ہے شفاعت کی خیرات مدینے میں۔ تو لہٰذا یہ استغفار کے کلمات جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، اور خود ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضور علیہ السلام نے یہ کلمات تلقین بھی فرمائے۔ انہوں نے جب یہ پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر مجھے لیلۃ القدر مل جائے تو میں اس میں کیا مانگوں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ اللہ رب العزت سے معافی کا سوال کیا کرو، کیونکہ خزانہ قدرت میں عاجزی نہیں ہے، انکساری نہیں ہے، اس کی شان کبریائی ہے، اور جب کوئی بندہ اس کی بارگاہ میں معافی کے لیے اور توبہ کے لیے حاضر ہو جاتا ہے تو اللہ رب العزت اتنا خوش ہوتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں، جس طرح سے وہ شخص جس کی سواری
रेगिस्तान में गुम हो चुकी हो और वो मायूस होकर लेट चुका हो कि अब मौत ही मेरी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर देगी, अभी वो आखिरी सांसें ले ही रहा है कि सवारी उसके सामने आ जाती है, उसकी उम्मीद, उसकी हिम्मत का आलम क्या होगा जो सवारी को देखकर खड़ा हो जाता है और अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा के कहता है, ए अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा मौला हूँ। इतनी उसे खुशी हो रही है कि उस खुशी में वो ये कहना ही भूल जाता है कि वो क्या कह रहा है। ये हमें समझाने के लिए मिसाल दी है, वरना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशी का आलम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम का आलम हम बंदे क्या जानें, हम बंदे क्या समझें, हम बंदे क्या उसका इदराक कर सकें। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने तो पहले ज़मानों के एक शख्स की जो 99 लोगों को जो है वो मर्डर कर चुका था, उनकी मिसाल देते हुए आका अलैहिस्सलाम ने उम्मत को रहमत इलाही का मफ़हूम समझाया, मर्सी ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो है वो कॉन्सेप्ट हमें बताया कि देखो सबसे बड़ा गुनाह और सबसे बड़ा जुर्म इस कायनात के अंदर किसी जान को बग़ैर किसी वजह के कत्ल कर देना है, लेकिन उस बनी इसराइल के फ़र्द ने 99 को कत्ल करने के बावजूद हिम्मत नहीं हारी। वो देखना चाहता था कि अल्लाह की रहमत कहाँ है, अल्लाह की रहमत कितनी वसी है, अल्लाह की रहमत किस तरह से मुझे अपने दामन में ले रखा है। उसने कहीं ना कहीं से तो सुना होगा ना, इसीलिए वो फिर दौड़ पड़ा। आप अंदाज़ा कीजिए, ये भी तौफीक इलाही होती है कि वो मुजरिमों को भी जो है वो बख्शता है। इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आज भी ये हदीस मदीनतुल मुनव्वरा मस्जिद नबवी में जहाँ इमाम खड़ा होता है वहाँ लिखी हुई है, शफ़ात इले अहलिल कबाइर मिन उम्मती, कि मेरी शफ़ात जो है मेरी उम्मत के बड़े बड़े गुनाहगारों के लिए होगी। तो लिहाजा जितनी बड़ी हस्ती है उसके लिए गुनाह भी उसी अहमियत, उसी जो है वो मकाम के चाहिए, ताकि शफ़ात करने वाले को भी मज़ा आए और रहमत करने वाले को भी उसकी रहमत जो है जोश और करम पे जाए। इसका ये माना हरगिज़ न ले लें कि हम बड़े गुनाहों में इन्वॉल्व हो जाएं और कहें जनाब हमने इस्लाम चैनल पर सुन लिया है कि बड़े बड़े गुनाहों को माफ़ किया जाएगा तो हम बड़े गुनाहों में इंडल्ज हो जाते हैं, इन्वॉल्व हो जाते हैं। नहीं नहीं, वल्लाह बड़े गुनाहों से अपने आप को रोकिए, कभी भी ऐसा सोचिए भी मत, कहीं ऐसा ना हो कि बंदा जो है वो इंटेंशन के साथ गुनाह कर रहा और मौत उसे आकर पकड़ ले और वहीं उसका जो है मामला ख़राब हो जाए। ऐसी बात नहीं, बल्कि जिनसे नादानी में हो गए, जिनसे नासमझी में हो गए, गफलत में हो गए और अब उन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शऊर दे दिया तो वो माफ़ी के लिए हाज़िर हो जाएं। तो फिर अब अंदाज़ा कर लीजिए कि वो बंदा 99 को मारने के बाद अब फिर आगे बढ़ता है और जाके किसी राहिब से पूछता है, क्या मेरे लिए कोई बख्शिश है, मैंने 99 आदमी कत्ल कर दिए हैं। ये सही बुखारी के अंदर हदीस है, सही मुस्लिम ने इसको लिया है, इब्ने माजा ने इसको बयान किया है और इसके अलावा हदीस की बहुत सारी किताबों में आई है। वो जाके पूछता है, आप अंदाज़ा तो कीजिए, ख़ुद कुरान मजीद की वर्डिक्ट देखिए। कुरान मजीद कहता है कि जिसने किसी जान को बग़ैर किसी उज़र के कत्ल कर दिया, गोया उसने जमी इंसानियत का कत्ल किया है, उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया है। इसलिए किसी को नाहक मारा जाए तो पूरी इंसानियत उसके लिए जो है जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती है, क्योंकि अगर वो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ ना उठाए तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इंतकाम जो है बड़ी तेज़ी से आता है। तो लिहाजा जुल्म के ख़िलाफ़ उठना चाहिए, खा वो जुल्म राइट में हो या लेफ़्ट में हो, वो साइड में हो या आप में हो, जिस जगह पर भी वो जुल्म हो, जिस खित्ते में भी लोगों को जो है बेघर किया जा रहा हो, लोगों को जो है वो मारा जा रहा हो, लोगों की जानें जो है बग़ैर वजह के ली जा रही हों, तो उसके लिए जो है आवाज़ उठाना, उसके लिए अपना रोल प्ले करना, ये हर इंसान की ज़िम्मेदारी है। ये सिर्फ मुसलमानों की नहीं बल्कि हर इंसान की ज़िम्मेदारी है कि वो उस जुल्म के ख़िलाफ़ उठें। वो शख्स जो है वो चल पड़ा और उसने राहिब से पूछा, क्या कोई बख्शिश हो सकती है, क्या कोई मग़फ़िरत मिल सकती है, क्या कोई अल्लाह ताला का करम मुझे अपने हाले में ले सकता है। राहिब ने जब उसकी बात सुनी तो वो राहिब खुश्क था, वो खुश राहिब नहीं था, वो मायूस करने वाला राहिब था, वो मायूस करने वाला जो है रिलीजियस स्कॉलर था। उसने कहा, अब आए हो, इतने लोगों को कत्ल किया, तुम्हें शर्म नहीं आई, तुमने ऐसा नहीं किया। ये भी एक किरदार सोसाइटी में पाया जाता है। जब उसने ये बात की तो इस शख्स के दिल में ख्याल आया, चलो जहाँ 99 की सज़ा पाऊँगा, इस मायूस करने वाले को भी मैं फारिग ही कर देता हूँ। उसने उसका भी काम तमाम कर दिया। जब काम तमाम करके वहाँ से निकला तो दिल में फिर वो ख्याल, दिल में फिर वो तड़प,
دل میں پھر وہ لگن، دل میں پھر وہی دھیان کہ مجھے معافی کی ضرورت ہے، کہ مجھے جو ہے معافی چاہیے، مجھے بخشش چاہیے، میں اللہ کے دربار میں گروں۔ کہیں سے اس نے سن رکھا تھا کہ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت جو ہے وہ ہر شے پر وسیع اور حاوی ہے، اور سبقت رحمتی علی غضبی، میری رحمت نے میرے غضب کو ڈھانپ لیا ہے۔ تو وہ پھر اس امید پر جب کوئی اللہ کی دربار میں نکل کھڑا ہوتا ہے، قرآن مجید نے کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں ہم ان کے لیے سارے راستے کشادہ کر دیتے ہیں۔ جن لوگوں کو شب برات نہیں ملی انہیں اپنے مقدر کو رونا ضرور چاہیے، لیکن اس پہ روتے ہی نہیں رہنا چاہیے، بلکہ آگے بڑھنا چاہیے کہ ہر شب قدر ہے۔ اگر قدردان ہو تو ہر رات اللہ رب العزت کا اعلان ہوتا ہے، ہر رات اللہ رب العزت اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول اجلال کرتے ہیں، لیکن شب برات میں غروب آفتاب کے ساتھ ہی یہ معاملہ ہو جاتا ہے، اور باقی شبوں میں آخری پیر میں یہ معاملہ کیا جاتا ہے۔ تو بندہ جو ہے وہ تھوڑی سی کوشش کر لے، اٹھے اور ندامت کے ساتھ رب لم یزل کی بارگاہ میں قیام کرے اور اعتراف گناہ کرے، اعتراف ندامت کرے، کچھ آنسو بہائے اللہ کے دربار میں پیش کرنے کے لیے، اور کہے لا احصی ثناء علیک کما اثنیت علی نفسک، جیسا کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی الہ العالمین، میں اس طرح تیری تعریف اور حمد نہیں کر سکا جس طرح خود تو نے اپنی تعریف کی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین کہہ کر، الرحمن الرحیم کہہ کر، مالک یوم الدین کہہ کر، اس طرح تو میں نہیں کر سکا، لیکن جو میرے پاس تعریف کے کلمات تھے ایز اے مخلوق، ایز اے انسان، ایز اے عبد، وہ میں نے پیش کر دیے ہیں۔ میری مجال یہی تھی کہ میں تیری بارگاہ میں تیری تعریف جو ہے اپنے درجے اور اپنے رتبے کے مطابق کر سکوں، اور تو نے جو تعریف کی ہے اس کا تو نہ کوئی ثانی ہے، نہ کوئی بدل ہے، نہ کوئی اس کا مقابل ہے۔ تو لہٰذا جو ہے بندہ اللہ کی تعریف کرے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے کہ مولا یہ ہیں میرے گناہ، یہ ہیں میری خطائیں، یہ ہے میری زندگی کا حساب و کتاب، پلیز اب تو ہی معاف کرنے والا ہے، تیرے علاوہ کون ہے۔ بھائیوں نے بھی رخ پھیر لیا ہے اور دوستوں نے بھی جو ہے منہ موڑ لیا ہے، اب کوئی بھی سہارا نہیں ہے، اب سہارا ہے تو صرف تیری ذات ہے۔ اسی لیے مولا کائنات سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمایا کرتے تھے عرفت ربی بفسخ العزائم، جب حوصلے اور ہمت اور سہارے سب ساتھ چھوڑ گئے تب ہم نے اپنے رب کو جو ہے پہچانا کہ اس وقت اس کا سہارا جو ہے بندے کو تھام لیتا ہے۔ اسی لیے کسی صاحب دل نے کہا کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی ہر ایک کو ہمت بھی دیتا ہے، حوصلہ بھی دیتا ہے، اٹھنے کی توفیق بھی دیتا ہے، اور بیماروں کو جب ڈاکٹر جو ہے ڈکلیئر کر چکے ہوتے ہیں کہ یہ لا علاج ہے، وہی شفا بھی دے دیتا ہے۔ تو الغرض یہ کہ اس میں امید کی ایک کرن پہنچی، اور وہ پھر پوچھتے پوچھتے وہ بنی اسرائیل کا شخص کسی اچھے شخص کے پاس پہنچا جو مایوس کرنے والا نہیں تھا، جو امید دینے والا تھا، جو نگیٹیوٹی پھیلانے والا نہیں تھا، پازیٹیوٹی پھیلانے والا تھا۔ اس نے پوچھا کیا میرے لیے کوئی بخشش ہو سکتی ہے جس نے 100 انسانوں کو ناحق قتل کر رکھا ہے، کیا اس کے لیے کوئی گنجائش ہے، اس کے لیے کوئی امید ہے؟ اس نے کہا ہاں، رحمتی وسعت کل شیء، اللہ کی رحمت تو بڑی وسیع ہے۔ تو اس نے کہا پھر مجھے بتاؤ کہ میں کیسے جو ہے اللہ سے معافی مانگوں۔ اس نے کہا کہ یہاں سے دور ایک علاقہ ہے جہاں کچھ القریۃ الصالحہ، نیک لوگوں کی بستی ہے، اس بستی میں چلے جاؤ، مجھے امید ہے کہ جب تم اس بستی والوں کے پاس بیٹھ کر اللہ کو پکارو گے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا یشقی بہم جلیسہم، کہ ان کے پاس بیٹھنے والا کبھی شقی نہیں ہو سکتا، بدبخت نہیں ہو سکتا، محروم نہیں ہو سکتا۔ تم بھی جاؤ، تمہاری محرومی جو ہے وہ امید میں بدل جائے گی۔ جب ان کی رینج میں پہنچو گے تو اللہ کا کرم
تمہیں جو ہے اپنے حالے میں لے لے گا۔ وہ شخص اپنے گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ کس مقام پر جو ہے وہ ملک الموت آ کے اس پر جو ہے وہ اس کی روح کو قبض کرتے ہیں۔ عین درمیان میں ابھی پہنچا تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح کو جو ہے قبض کر لیا، لیکن اس شخص نے ہمت نہیں ہاری۔ جب گرنے لگا تو اس نے جمپ لگائی، ایک بالشت آگے بڑھ کر جو ہے وہ گرا۔ ادھر اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت کے فرشتے بھی اور عذاب کے فرشتے بھی دونوں آ گئے، اور دونوں نے آ کر جو ہے وہ ان میں مخاصمہ اور ڈیبیٹ شروع ہو گئی۔ تو انہوں نے کہا یہ تو جنت کا حقدار ہو چکا، جب گھر سے نکلا نیت المومن خیر من عملہ ہی، تو اس کی نیت جو ہے بارگاہ خداوندی میں پہنچ گئی، اسی لیے ہمیں حکم ہوا ہے کہ ہم اس کی روح کو لے جائیں۔ جہنم کے فرشتوں نے کہا کیسی باتیں کرتے ہیں آپ، 100 آدمیوں کو قتل کر رہا ہے، ابھی پہنچا تو نہیں، نہ ہی توبہ کی ہے، ابھی تو رستے میں مرا ہے، تو لہٰذا جو ہے ہم اسے لے کر جائیں گے۔ ادھر اللہ رب العزت نے بستی والی زمین جو القریۃ الصالحہ کی تھی، یہ نیکوں کی سنگت کو آپ دیکھیے، نیکوں کی تعلق کو دیکھیے کہ اللہ رب العزت کتنا جو ہے وہ حیا کرتا ہے نیکوں کے تعلق کا۔ اس زمین کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس حصہ زمین کو فرمایا کہ تو تھوڑا سا اور سکڑ جا، اور یہ جو حصہ زمین تھا جو گھر والا تھا جہاں گناہ کیا کرتا تھا، اسے کہا تھوڑا سا تو پھیل جا، اور پھر فرشتوں سے فرمایا اب جو ہے زمین کو ناپ لو، جس طرف کی زمین کا فاصلہ کم ہوگا اس طرف اس کی روح کو لے جایا جائے۔ ادھر حکم الہی جاری ہو گیا، ادھر عدل الہی جاری ہے، ادھر فضل ادھر عدل، اس سے آپ اندازہ کر لیں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں عدل کرے تے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے، فضل کرے تے بخشے جاون میں ورگے منہ کالے۔ عدل اور فضل اگر کسی نے یکساں دیکھنا ہو تو یہاں دیکھیے، فضل الہی سے زمین کو پھیلایا اور سکیڑا جا رہا ہے، اور عدل الہی سے زمین کی پیمائش ہو رہی ہے۔ تو عدل الہی میں جب پیمائش کی گئی تو ایک بالشت، حدیث کے کلمات ہیں، ایک بالشت یا ایک ہاتھ کا فاصلہ تھا جو اہل اللہ کی بستی سے جو ہے وہ قریب تھا، تو لہٰذا رحمت کے فرشتے جو اسے لے گئے۔ اب اس سے آپ حدیث جو میں نے بیان کی بہت سارے پہلو واہ ہو گئے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بتا رہے ہیں، اپنی امت کو فرما رہے ہیں کہ شعبان میرا مہینہ ہے، اور شعبان میں برکت ہی برکت ہے، اور میں خود اللہ سے برکت کا سوال کرتا ہوں، تو لہٰذا معافی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ڈیلے نہ کرو، جلدی سے حاضر ہو جاؤ، اور معافی کے لیے ہاتھ اٹھاؤ تو اللہ رب العزت تمہیں معاف کر دے گا۔ یہ مت دیکھو کہ میرے اتنے اتنے گناہ ہیں، یس وہ گناہ ہیں، اسے بھی پتہ ہے، اسی نے جو ہے وہ خلق کیا ہے اعمال کو، لہٰذا جو ہے اگر تم نے اس کا کسب کر لیا ہے تو پھر وہ گناہ معاف بھی ہو جائیں گے۔ لیکن امید کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھو، نا امیدی کے ساتھ نہیں، مایوسی کے ساتھ نہیں، بلکہ جو ہے وہ اپنا ایک کنوکشن کے ساتھ، ایک امید کے ساتھ، ایک ریزولیشن کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جب تم ہاتھ اٹھاؤ گے تو انشاءاللہ، لیکن کسی نسبت کے ساتھ۔ یہاں یہ بھی بیان کر دیا کہ گو حرم کے راستے بھی وہ پہنچ چلے خدا تک، تیرے آستاں سے جاتے تو کچھ اور بات ہوتی۔ حضور کے نسبت والوں کے پاس آ جاؤ، یا تو دربار مصطفیٰ چلے جاؤ، وہاں نہیں جا سکتے تو گھر میں مصلی بچھا کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں لنک ہوتے ہی، جب لنک ہو جاؤ گے، پہلے درود و سلام پڑھو، کچھ نعتوں کے تحفے پیش کرو، کچھ حضور علیہ السلام کی جو تعریف ہے وہ بیان کرو، کچھ سیرہ بیان کرو، تاکہ حضور علیہ السلام کی محبت سے ماحول کے اندر ایک اثرات جو ہے پیدا ہو جائیں، ماحول جو ایک معطر ہو جائے، کیونکہ ذکر مصطفیٰ سے ہی ماحول معطر ہوا کرتا ہے۔ اسی لیے بزرگ کہتے ہیں اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ جب ماحول کریٹ ہو جائے گا تو پھر رحمت الہی تمہاری طرف جو متوجہ ہوگی، اور اس کے نتیجے میں تمہیں جو ہے وہ اللہ کی رحمت، پھر اس وقت ماحول بنا کر پھر کہنا اللہم اغفر لنا ذنوبنا، اے ہمارے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تجھے تیرے نیک بندوں کا واسطہ۔ جب ان نیک بندوں کے واسطے سے مانگو گے تو جس طرح اس بندے کے لیے مغفرت ہوئی تھی تمہارے لیے بھی ہوگی۔ وقفے پہ جا رہے ہیں، وقفے سے آئیں گے تو پھر یہیں سے شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم بیک محترم ناظرین و سامعین، آپ ملاحظہ کر رہے ہیں پروگرام حسن احوال۔ وقفے پہ جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے رحمت الہیہ
کی کہ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، نا امیدی نہیں بلکہ امید کے ساتھ جو اللہ کی رحمت کی طرف رجوع کرتا ہے اور کسی نسبت کے ساتھ رجوع کرتا ہے تو رحمت الہی اس کو اپنے حالے اور دامن میں لے لیتی ہے اور سارے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الطائب من الذنب کما لا ذنب لہ، کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ پروگرام کا یہ حصہ آپ کے ساتھ مختص ہوتا ہے تو آپ اپنے سوالات بھی لا سکتے ہیں اور لائیو کال بھی لا سکتے ہیں۔ آپ اسکرین پر شاید آپ ملاحظہ کر رہے ہوں گے کہ ہمارا نمبر جو ہے وہ شو ہو رہا ہے۔ اسلام چینل آج ایک نئی جو ہے وہ اپنا نئی لوکیشن کے ساتھ اور نئے انداز کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہے۔ میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں پوری ٹیم کو اپنا کہ انہوں نے ایک اچھا ارینجمنٹ کیا ہے اور انشاءاللہ یہ ترقی جو ہے وہ جاری و ساری رہے گی۔ یہ سب آپ کے تعاون کی بدولت ہوتا ہے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زبیری عرض کر رہا ہوں۔ جی زبیری صاحب، سمیع زبیری صاحب، کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ۔ اچھا دیکھیں، اگر معاشرے کی بات کریں، یہ جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں جی ان کے خط و خال پہ ہم جائیں تو معاشرے میں افراد، اساتذہ، والدین، علماء جو بھی کہہ لیں، ان سب کا ان پہ کوئی نہ کوئی حق بنتا ہے یا سب پہ نے مل کے اس معاشرے کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو بگاڑ پیدا ہوئی ہے اس کا کوئی مورد الزام ہے، کسی پر الزام لگا سکتے ہیں یا اجتماعی طور پر ہم سب جناب اس میں ملوث ہیں؟ یا کیا بات ہے کہ اتنا سچا دین اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا سچا اور سچا دین ہمارا۔ جی بہت شکریہ سمیع زبیری صاحب، آپ کا سوال مجھے آ گیا، میں نے نوٹ کر لیا۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شب برات مبارک ہو۔ جی اور میری گزارش ہے کہ میری بیوی فوت ہو گئی ہے، اس کے لیے پلیز دعائے مغفرت کرنا، اور انشاءاللہ۔ میں کیا اس کے لیے صدقہ جاریہ دے سکتا ہوں کہ اس کو ثواب ملتا رہے؟ جی بالکل ٹھیک ہے، میں عرض کر دیتا ہوں۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علامہ صاحب، اللہ رب العزت آپ کے علم، عمل اور عمر برکت عطا کرے، آمین، اور آپ کا کہنا اور ہمارا سننا قبول ہو۔ آمین۔ آپ کو بھی نئی کرسی بہت بہت مبارک ہو، ماشاءاللہ۔ آپ کا اسٹیٹس تو آج ہی ہائی ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ جی ہم سب کے والدین کی بے سار مغفرت کی دعا فرمائیے گا، اور اللہ رب العزت جو عبادت ہم نے کی ہے اللہ رب العزت قبول کرے۔ آمین، امید ہے آپ نے بھی دعا میں یاد رکھا ہوگا۔ آمین۔ اور علامہ صاحب میرا ایک سوال ہے کہ ایک اسلامی بھائی ہے، تو انہوں نے اپنی والدہ کی وراثت سے اپنے پاس کچھ رقم رکھی ہوئی تھی کہ وہ کسی مسجد میں دیں گے، اپنے جی محلے کی مسجد میں دیں گے، لیکن وہ مسجد ابھی تک تعمیر نہیں ہو پا رہی، تو کیا وہ یہی رقم کسی اور مسجد میں دے سکتے ہیں؟ حالانکہ نیت انہوں نے اپنے محلے کی مسجد کی ہوئی ہے، تو کیا ابھی کسی اور مسجد میں، پاکستان میں کسی اور مسجد میں وہ بھی جی بن رہی ہے، تو اس میں وہ جی رقم دے سکتے ہیں کہ نہیں؟ اس کا کیا شرعی حکم ہوگا؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ کے سوال کو ہم انٹرٹین کریں گے، اور بھی کوئی سوال ہے تو وہ لا سکتے ہیں۔ تو اب میں سوالات کی طرف ہی ڈائریکٹ بڑھ جاتا ہوں۔ میں نے موضوع آپ کی خدمت میں رکھ دیا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پورے شعبان کے لیے برکت کی دعا کی ہے۔ جو شخص شب برات میں حاضر نہیں ہو سکے، کوئی بات نہیں، اللہ کی رحمت آج بھی وسیع ہے۔ آج بھی اگر کوئی اپنے قصور لے کر اللہ کے دربار میں دن میں آ جائے، رات میں آ جائے، لیکن خلوص کے ساتھ آئے، توبۃ نصوح کرتا ہوا آئے، تو اللہ رب العزت جو ہے اس کے لیے اپنی رحمت کو وسیع رکھے ہوئے ہے۔ لیکن آئیں تو اللہ کی بارگاہ میں کوئی نہ کوئی حوالہ، کوئی نہ کوئی نسبت اور کوئی نہ کوئی سنگت ضرور لے کے آئیں، تاکہ اللہ رب العزت ان سنگتوں کا حیا کرتا ہے، اپنے دوستوں کا حیا فرماتا ہے۔ اولیاء کوئی اسے مجبور تو نہیں کر سکتا، لیکن اللہ رب العزت نے خود اپنے اولیاء کی شان بیان کی ہے کہ ان اولیاء الا المتقون الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ جو اللہ کے دوست ہیں، اللہ کے جو اولیاء ہیں، ان کو جو ہے نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی وہ غم ہے۔ اور پھر قرآن مجید نے ہمیں
یہ بھی رہنمائی کر دی ہے کہ یہ لوگ جو ہے مخلص ہیں. اللہ رب العزت نے اخلاص کی جو ہے ان کو سند جاری کر دی ہے. میں اور آپ اخلاص کے لیے تگودو کرتے ہیں، لیکن اولیاء اللہ کو اللہ رب العزت نے مخلصین کے زمرے میں شامل کیا ہے. میں اور آپ مخلص ہیں، یہ مخلص ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی علامہ صاحب، گزارش یہ ہے کہ کچھ آدمی جو معذور ہیں، روزہ نہیں رکھ سکتے، تو وہ فدیہ دیتے ہیں. تو وہ پوچھتے تھے، تو میں نے جو سمجھا کہ ابھی فدیہ ان پر لاگو نہیں ہوا کیونکہ ابھی رمضان آیا نہیں، انہوں نے رمضان کے روزے چھوڑے نہیں. تو کیا وہ فدیہ جو روزوں کے عوض دیا جاتا ہے وہ پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں؟ اسی طرح زکوٰۃ کا بھی معاملہ ہے کہ زکوٰۃ بھی کیا پہلے دی جا سکتی ہے، ایڈوانس دی جا سکتی ہے، جب سے وہ فرض ہوتی ہے اس سے پہلے دی جا سکتی یا نہیں؟ جی میں عرض کر دیتا ہوں. بہت شکریہ آپ کے سوالات کا. آئیے اب آپ کے سوالات کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے میں ویلکم کروں گا سمیع زبیری صاحب کو، جو کہ ہماری کمیونٹی کے ایک بہت بڑے ویلفیئر ورکر ہیں، ایک تھنکر ہیں، اور ہمیشہ امت کے لیے، امت کا درد لیے سوچتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں اور برکت عطا فرمائے. آپ نے جو سوال پوچھا بڑا فکری سوال ہے، اور اس کو بہت غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے جو فرمایا کہ معاشرے میں جتنے بھی افراد ہیں، کیا وہ سارے جو ہے وہ اپنا راستہ بھول چکے ہیں، جس کی وجہ سے بہت بڑا بگاڑ آ چکا ہے. تو وہ جاننا چاہتے تھے. گو وہ خود بھی اس کے حوالے سے اپنا ایک نظریہ رکھتے ہیں. لیکن میں عرض کرتا چلوں کہ دو چیزیں قرآن مجید فرقان حمید میں بیان کی گئی ہیں. پہلی شے کہ یہ جو اللہ رب العزت نے نظام بھیجا ہے، جب قوم اجتماعی طور پر اس نظام سے منہ پھیر لیتی ہے تو اللہ رب العزت کی رحمت بھی ان سے اٹھا لی جاتی ہے، اور پھر اس معاشرے کے اندر بگاڑ، ڈسرپشن، افراتفری اور بے حسی اور بے مقصدیت کا جو ہے وہ طوفان پیدا ہو جاتا ہے. تو لہٰذا جو ہے جو اس وقت امت مسلمہ کی صورت جاری و ساری ہے، بھیڑ بکریوں کی طرح جو ہے امت مسلمہ کی کیفیت ہو گئی ہے. ایک چرواہا آ کے ہانک کے اس طرف لے جاتا ہے، دوسرا چرواہا آتا ہے وہ اس طرف لے جاتا ہے. کبھی یہ رائٹسٹ طرف ہو جاتے ہیں، کبھی لیفٹسٹ کی گود میں چلے جاتے ہیں. الغرض یہ کہ کوئی کلیئر ڈیسٹینیشن انہیں نظر نہیں آتی، کیونکہ جب کوئی قوم فکری طور پر غلام ہو جائے تو بقول اقبال ضرب کلیم میں یہ ان کی نظم موجود ہے کہ ان غلاموں کا تصور ہے کہ ناقص ہے کتاب، سکھاتی نہیں بندوں کو غلامی کے طریق. تھا جو ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا طریق. تو لہٰذا جو ہے اور یہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے جو ہے وہ منتظر فردہ رہتی ہے کہ کوئی آ کے ہمیں بدل دے گا. خود اٹھنے کی کوشش نہیں کرتے. جیسے اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن مجید میں، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، کہ اللہ رب العزت کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتے جب تک جو ہے وہ خود اپنی حالت کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہوں. جب تک جو ہے ووٹ کے ذریعے اور اپنے عزم کے ذریعے سے اس نظام کو نہ بدلیں جو نظام انہیں جو ہے وہ کھا رہا ہے، جو نظام انہیں جو ہے وہ غلامی کی جو ہے وہ دقیق گہرائیوں کے اندر، عمیق گہرائیوں میں جو ہے پھینک رہا ہے. جب تک اس نظام کو نہ بدلا جائے گا اس وقت تک تبدیلی جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. اس میں سب کے سب ذمہ دار ہیں. ایک تو یہ، دوسرا حکمران جنہیں ہم چنتے ہیں، جنہیں ہم اپنا ووٹ دیتے ہیں، جب جو ہے وہ اس آئین کے مطابق جو کانسٹیٹیوشن ہے جو بتا رہا ہے اس کے مطابق نہیں کریں گے تو پھر وہی کوئی تبدیلی کے آثار نمودار نہیں ہوں گے. تو لہٰذا یہ دوہرا اصول ہے، عوام اجتماعی طور پر جو اپنا فیصلہ دیں اور حکمران ان کو فالو کریں، اور ایسے حکمرانوں کا چناؤ کیا جائے جو صحیح اسلام کا ویژن رکھتے ہوں، اسلام کو سمجھتے ہوں، امت کا درد رکھتے ہوں، اور پھر امت کو یونٹی کی طرف لے جائیں، برائیوں کا خاتمہ کرتے چلے جائیں، احکام الہیہ کو امپلیمنٹ کرتے چلے جائیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بگاڑ سے بڑی تیزی کے ساتھ نکلا جا سکتا ہے. تو یہ دونوں طرف ذمہ داری جو ہے وہ جاتی ہے، کسی ایک طبقے کو ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جا سکتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غالباً یہ قول ہے کہ جیسے تمہارے جو ہے وہ اعمال ہوں گے ویسے تمہارے جو ہے وہ حکمران ہوں گے، اعمالکم اموالکم. تو لہٰذا دوسرا ایک بھائی نے پوچھا کہ شب برات مبارک ہو.
शब बारात की मुबारक देना अच्छी बात है, लेकिन मुबारक भी उसी के लिए है, बाबरकत भी उसी के लिए जिसने कुछ कमाई की हो या जिसने अल्लाह की बारगाह में कुछ सजदा रेज़ी की हो, कोई तोहफ़ा अल्लाह की बारगाह में पेश किया हो, आजिज़ी का, इनकिसारी का, बंदगी का, ताअत का, फर्मा बरदारी का, उसी को मुबारकबाद जचती है और उसी को मुबारकबाद सजती है। इसको एक रस्म ना बनाया जाए जनाब शब बारात आ गई है और इसको मुबारक दी जाए, नहीं। शब बारात तो आई है हमें निजात दिलाने के लिए, गुनाहों से हमें निजात दिलाने के लिए, मासियत से हमें निजात दिलाने के लिए, निफाक से हमें निजात दिलाने के लिए, सुस्ती, गफलत, काहली और अल्लाह के अज़ाब और अल्लाह की पकड़ से निजात दिलाने के लिए शब बारात आती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक अपना मैसेज भेजते हैं कि आ जाओ, आज की रात में अपना करम लुटाने लगा हूँ आसमान दुनिया पर आकर। तो लिहाजा वो मुबारकबाद का सही मुस्तहिक है जिसने सही कमाई की है, और जिसने कमाई नहीं की तो वो उसके लिए भी एक उम्मीद की किरण है, चलो आज मैं आके माफ़ी मांग के संवर जाऊँ। शब बारात तो संवारने के लिए आती है कि अल्लाह ताला की बख्शिश जिसने पा ली वो खुश नसीब हो गया। अल्लाह ताला हमारा भी शुमार फरमाए, और जिस भाई ने इस तरफ मुतवज्जे किया उनकी ज़ौजा मोहतरमा की और जमी उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफराद की मग़फ़िरत फरमाए। और उन्होंने पूछा कि मैं अपनी ज़ौजा के लिए क्या तोहफ़ा भेजूं जिससे उनके लिए सदक़ा जारिया हो सके। पहली बात तो यह है कि मरहूमीन के लिए कुरान और सुन्नत में 3 तोहफ़े जो है बयान किए गए हैं। पहला तोहफ़ा है दुआ का, कि आप हमेशा उनके लिए दुआ करते रहिए, रब्बना अग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, रब्बना अग़फ़िर लना वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। ए अल्लाह हमें भी माफ़ फरमा, और जो हमारे मोमिन भाई और बहनें हमसे पहले जो है वो इस्लाम में चले गए उनकी भी मग़फ़िरत फरमा, और हमारे दिलों से टेढ़ को निकाल दे, कजी को निकाल दे, और हमें बाहम शीरो शकर कर दे। तो लिहाजा ये पहला तोहफ़ा दुआ का है। दूसरा तोहफ़ा इस्तिग़फ़ार का है, जो वर्बल हम कर सकते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह के कलमात पढ़ के उनके लिए जो है मग़फ़िरत की दुआ कीजिए। तीसरा तोहफ़ा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदक़ाए जारिया है। सदक़ाए जारिया में आप कोई जो है वो मस्जिद बनाइए, हॉस्पिटल बनाइए, स्कूल बनाइए, कोई भी वेलफेयर का काम जिससे इंसानियत बेनिफिट ले रही हो वो जो है उनके लिए तैयार कीजिए, वो सदका जारिया होगा। जब तक वो काम रहेगा, जब तक वो बिल्डिंग रहेगी, जब तक वो कुआं रहेगा, पानी लोग पीते रहेंगे, दरख्त होगा, पत्ते जो है उसके साया देते रहेंगे, अलगरज हर वो काम जो कंटिन्यूस जो है वो उनके लिए सदका जारिया होगा। और उसमें आप अपनी भी नियत कर सकते हैं और अपने मरहूमीन के लिए भी कर सकते हैं। इसके बाद एक बहन ने पूछा जो अक्सर हमारे प्रोग्राम में दुआओं के तोहफ़ों के साथ मौजूद होती हैं, और आज भी उन्होंने बहुत सारी दुआएं भी दी और कहा कि किसी ने ये प्लेज किया था अल्लाह ताला की बारगाह में कि वो जो है इतने पैसे जो है इस मस्जिद में देंगे, महल्ले की मस्जिद में, और महल्ले की मस्जिद में कुछ अभी डिले उन्हें नज़र आती है। वो चाहते हैं कि कोई और जो मस्जिद बन रही है उस मस्जिद में वो रकम दी जा सकती है या नहीं। हाँ, इसमें देखिए पहली चीज़ तो ये है कि ये सारा मामला अल्लाह के घर के लिए जो है किया गया है, तो ये मस्जिद भी महल्ले की है, वो मस्जिद भी है। हक़ तो ज़्यादा इसी मस्जिद का है। अगर इसमें कोई डिले है तो वहाँ के जो स्कॉलर्स हैं उनको बिठा के उनको बता दिया जाए कि हम इसमें देना चाहते थे, लेकिन आपने या इंतज़ामिया को कह दिया जाए आप डिले कर रहे हैं, तो अब हम इसको उठा के दूसरी मस्जिद की तरफ ले जा रहे हैं, क्योंकि वो मस्जिद वालों को ज़रूरत भी है और वो तेज़ी से बन भी रही है। तो उन्हें आगाही देते हुए, ताकि हो सकता है बहुत सारे काम वो मस्जिद वाले भी कर रहे हों और हमें मालूम ना हो, तो उन्हें आगाही देकर ये एक उन्हें तहरीरन या तकरीरन बताकर फिर वो रकम जो उनकी रज़ामंदी से दूसरी तरफ पहुंचा दी जाए। और जब ये मस्जिद बने तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब आपको जो है हिम्मत दे तो इसमें भी वो रकम जो है डाल दी जाए। ये मुझे समझ आई है, तो अल्लाह ताला अगर सही है तो इसका अजर अता करे, और अगर ये गलत है तो मुझे माफ़ फरमाए। इसके बाद जो है किसी ने पूछा कि माज़ूर आदमी जो है वो रोज़ा नहीं रख सकते। हाँ, उनके लिए फ़िदिया जो है वो कब अदा किया जाएगा। शरीयत का मसला तो यही है कि जब शरीयत किसी हुक्म का, अमर का मुतालबा करती है तो उसके अदा ना करने के बाद उसका जो है वो रैंसम जो है वो दिया जाएगा।
यानी फ़िदिया उसका बाद में दिया जाएगा उसूलन जब शरिया मुतालबा करेगी। मसलन अभी देखिए कि इस वक्त आज 12 बजने वाले हैं और 1 घंटा आगे हो चुका है, तो इस वक्त अगर कोई चाहे कि मैं ज़ोहर अभी पढ़ लूँ तो वो ज़ोहर ना पढ़ सकेगा, क्योंकि शरीयत ने अभी मुतालबा नहीं किया। ये मामला है बदनी इबादात के साथ, लिहाजा जो है कौली और बदनी इबादात के साथ जो शरीयत ने अहकाम रखे हैं वो उन्हें स्पेसिफाइड टाइम पर ही अदा किए जाएंगे। जैसे कुरान मजीद ने कहा इन्नस्सलाता कानत अलल मोमिनीना किताबम मौक़ूता, कि बेशक हमने नमाज जो है अहले ईमान पर उसके औकात में फ़र्ज़ की है। नमाज फ़र्ज़ है लेकिन उसकी अदायगी कब होगी? वजूब अदा के लिए जब मुअज़्ज़िन वक्त पर जो है वो कॉल देगा हय्य अलस्सलाह हय्य अलस्सलाह, तो उस वक्त जो है उसकी अदायगी लाजिम हो जाएगी। अब अगर किसी ने उस वक्त में नहीं पढ़ा तो अब वो उसकी कज़ा करेंगे। लेकिन जो माली मामलात हैं उसके लिए फ़ुक़हा किराम ने यह भी लिखा है कि वो पहले भी दिए जा सकते हैं कि उसमें जो है वो दूसरों का बेनिफिट जो है मौजूद है। इसमें तो सिर्फ बंदे का ही बेनिफिट था, नमाज़ पढ़ने में, रोज़ा रखने में बंदे का अपना जो है बेनिफिट था, लेकिन जब दूसरों के बेनिफिट की बात आ जाती है तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, बेहतरीन आदमी वो है जो इंसानियत के लिए भला कर रहा है। वहाँ फ़ुक़हा किराम ये कहते हैं कि अगर आप ज़कात को पेशगी भी अदा कर दें, क्योंकि इंसानियत बेनिफिट लेगी, किसी भूखे के पेट में कुछ लुक़मे चले जाएंगे, किसी बेलिबास के पास लिबास चला जाएगा, सर्दी में किसी के पास लिहाफ चला जाएगा, किसी का घर गिरा हुआ है वो घर बन जाएगा। अलगरज जो मद्दात ज़कात और सदका और फ़ितरा और फ़िदिया में हैं उससे उनका भला हो जाएगा, तो लिहाजा जो है वो उसको इन एडवांस भी दिया जा सकता है। मसलन फ़िदिया जिनको मालूम है कि वो उनकी परमानेंट डिसेबिलिटी है, अब वो रोज़ा नहीं रख सकते, या शेख फ़ानी हैं, इस उम्र को पहुँच गए हैं कि अब उनमें सलाहियत नहीं है और उन्हें ज़िंदगी का भरोसा भी नहीं है, तो अगर वो पहले देना चाहें तो वो अगर रमज़ान उन्होंने न भी पाया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका जो फ़िदिया है उसको जो है वो सदक़े में और खैरात में तब्दील करके अल्लाह की बारगाह से उन्हें अजर मिल जाएगा। अलबत्ता फ़िदिया तो उनका अदा हो ही जाएगा, अगर रमज़ान के रोज़े जो है गुज़र गए तो फ़िदिया भी अदा हो जाएगा। लिहाजा माली मामलात में इसका ध्यान रखिए कि अगर आप इन एडवांस भी अगर कोई शय कर दें तो आपकी तरफ से जो है वो अदा हो जाती है और आपका ज़िम्मा जो है पूरा हो जाता है। ये थे आपके सवालात और ये थे आपके, अगर कोई और सवाल आया तो हम उसको भी जो वो ले लेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने उसी मौजू की तरफ जो कि बख्शिश का मौजू है, करम का मौजू है, अता का मौजू है। मेरी पूरी सुनने वालों देखने वालों से यही गुजारिश होगी कि अल्लाह के लिए और उसके रसूल के लिए बेदारी इख्तियार करो, सुस्ती और गफलत से निकलो और अपने आप को नाउमीदी से निकालो, और जो गिर गए हैं, जो उनका हाथ थाम सकते हैं वो उनका हाथ थाम कर उन्हें भी खड़े होने की तौफीक अता करें। जो नमाज नहीं पढ़ रहे, मेरी गुजारिश है कि कब नमाज पढ़ेंगे? अब रमज़ान हमारे सर पर आ गया है, अगर अब भी हमारी बख्शिश ना हुई तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर कब उसकी बख्शिश होगी। और एक हदीस पाक में कई तुरुक से ये हदीस पाक आई है और बड़ी मारूफ़ हदीस है, और कई मरतबा आप लोगों ने यहाँ टीवी पर भी सुनी, मस्जिदों में भी सुनी और प्रोग्रामों में भी आप समात करते रहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो सहाबा से फरमाया करीब हो जाओ। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मिंबर पर अपने कदम रखा, आमीन के कलमात सहाबा ने सुने, फिर दूसरा कदम रखा, आमीन के कलमात सुने, फिर तीसरा कदम रखा तो आमीन के कलमात सुने। इस पर साहबा असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज एक अजीब मामला हमने देखा है, आप आमीन आमीन कह रहे थे। तो इस पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है वो दुआ कर रहे थे और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दुआ करते हुए मुझे कहा कि आप भी आमीन कहें। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पहली दुआ मांगी कि वो शख्स शकी है, बदबख्त है, महरूम है वो शख्स जो कि अपने बूढ़े वालिदैन को, दोनों को या दोनों में से किसी एक को पाए और उनकी खिदमत करके अल्लाह की बख्शिश और अल्लाह की जन्नत हासिल ना करे। तो मुझे कहा गया कहो आमीन, तो मैंने आमीन कहा। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दूसरी दुआ मांगी कि जो शख्स रमज़ान का महीना पाए और बख्शिश हासिल ना कर सके, तो मैंने आमीन कहा। तीसरी दुआ मांगी वो
شخص بھی شکی ہے آپ کا نام مبارک سنے اور اس کی زبان پر درود و سلام نہ آئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، تو ہمیشہ جب بھی ذکر مصطفیٰ آئے تو چہرہ بھی کھل جائے اور دل میں بھی روشنی آئے۔ اللہ تعالیٰ حضور کی امت کے لیے بہتری فرمائے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔